أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے اس مجلس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کب ہوئی اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کی علامت اور نشانی کیا یہ ہے کہ ہم جلسے جلوس منائیں، جشن منائیں، اور یہ جشن کیا وفات پر ہم منا رہے ہیں یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم ولادت پر؟ اس سلسلے میں چند باتیں آج کے اس درس میں رکھی جائیں گی. ہم اور آپ جانتے ہیں کہ امام الانبیاء والمرسلین، شافی محشر، ساقی کوثر، سید ولد آدم یوم القیامہ، رحمت للعالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں آمد یقیناً ہم سب کے لیے جو ہے خوشی و مسرت اور راحت و تسکین کا باعث ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت و نبوت باعث نجات و کامیابی ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت پر ہم تمام کو جو ہے بے حد خوشی ہونا چاہیے، کیونکہ کائنات کی ہر چیز بلکہ اپنی جان سے بھی زیادہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہونی چاہیے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا یہ ایمان کا لازمی جز ہے. اور جو بندہ اس فرض کی ادائیگی میں کوتاہی کریں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہ کریں، جو محبت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مقصود ہیں، تو وہ بندہ جو ہے ایمان کی حلاوت اس کی چاشنی سے محروم ہوگا، اور وہ مومن نہیں ہو سکتا، مومن کامل جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت نہ کرے. جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ والناس اجمعین، کہ وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا کہ میں اس کے نزدیک جو ہے اس کے والد، اس کی اولاد اور تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. یہاں پر محبت کی وضاحت کرنا مناسب میں سمجھتا ہوں کہ محبت کرنا، بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف دعویٰ کر لینا کہ ہمیں اللہ سے محبت ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہیں. بعض لوگ سمجھتے ہیں صرف دعویٰ کرنا یہ محبت کی نشانی، اور بعض مخصوص قسم کے چند لباس پہن لینا، اپنی ظاہری شکل و صورت بنا لینا، سمجھتے ہیں کہ محبت کی نشانی. اور بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ انگوٹھوں کو چوما جائے، اس کو آنکھوں سے لگایا جائے، انگلیوں کو، یہ سمجھتے ہیں محبت کی نشانی. اور بعض لوگوں کے نزدیک جو ہے جشن منانا، جلسے جلوس کرنا، یہ محبت کی نشانی. لیکن ہم اور آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ محبت کا جو معیار قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں، اسی طرح صحابہ اکرام نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا معیار کس کو جانا تھا. اگر ہم قرآن کو دیکھیں، سورہ آل عمران میں اللہ رب العالمین نے آیت الامتحان جس کو کہا گیا، یہ آیت الامتحان، یہ آیت کریمہ، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اللہ تعالیٰ نے کہا، آپ کہہ دیجئے اللہ کے نبی، اگر تم اللہ سے محبت کرنے کا دعویٰ کرتے ہو تو تم میری پیروی کرو، میری اتباع کرو. تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ہر مسلمان کا امتحان لیا ہے، ہر مسلمان کا اللہ تعالیٰ نے ہر مومن کا امتحان لیا ہے کہ محبت تم اللہ سے کرنا چاہو تو اس کا معیار یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اتباع کی جائے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من احب سنتی فقد احبنی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت کا معیار یہ بتایا کہ جس نے میری سنت سے محبت کی
میرے طور طریقوں سے محبت کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عملی زندگی سے محبت کی، اس نے گویا اللہ کے نبی سے سچی محبت کی۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی کہا، من اطاعنی دخل الجنہ، جس نے میری اطاعت کی، میری پیروی کی، اور میں نے جو طریقہ بتایا ہے اللہ کے نبی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو طریقہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے زندگی گزارنے کا، عبادات کا، حقوق و معاملات کی ادائیگی کا، بلکہ پوری زندگی کا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، خوشخبری دی، جس نے میری اطاعت کی، پیروی کی، وہ جنت میں داخل ہوگا۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی کہا، المرء ما من احب، جو بندہ جس سے محبت کرتا ہے وہ کل قیامت کے دن جو ہے اسی کے ساتھ ہوگا۔ تو یقیناً ہم اور آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے، آمین۔ تو اللہ کے نبی نے خوشخبری سنائی کہ بندہ جو ہے قیامت کے دن کل اسی شخص کے ساتھ ہوگا جس سے اس کو سچی محبت ہوگی۔ تو اس خلاصے سے ہمیں یہ بات معلوم ہوئی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا جو تقاضا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع، آپ کی پیروی کی جائے، اسی طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع سے مراد اس کے جو تقاضے ہیں، اللہ کے نبی پر ایمان لایا جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور نبوت کو تسلیم کیا جائے، قبول کیا جائے، اور اسی طرح اللہ کے نبی نے جو بھی حکم دیا اس کی فرما برداری، جس کام سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا ہے اس سے ہم جو ہیں اس سے اجتناب برتیں، اس سے رک جائیں، اسی طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر دور کثرت سے درود و سلام بھیجا جائے، اور اسی طرح اللہ کے نبی سے محبت کے ساتھ ساتھ آپ کے ازواج مطہرات، اہل بیت اور آپ کے صحابہ اکرام سے جو ہیں محبت کی جائے، ان کے حق میں دعائیں کی جائیں، اور جب بھی ان کا ذکر ہو تو ذکر خیر ہونا چاہیے، اور ان کے بارے میں جو ہیں غلط باتیں، برا گمان کرنا جیسا کہ آج آدھا اسلام کرتے ہیں، تمام سے رک جانا، اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی سنتوں پر عمل کیا جائے اور اس کی نشو اشاعت کے لیے کوشش کی جائے، یہ محبت کی نشانی۔ اب آئیے ہم دیکھیں جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی سے محبت کی کہ جو معیار انہوں نے بنا لیا ہے کہ جشن منانا، جلوس منانا، قبل اس کے کہ یہ بات ہمارے سامنے آئے کہ میلاد النبی یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم ولادت جسے تصور کرتے ہیں 12 ربیع الاول، کیا واقعی یہ صحیح تاریخ ہے ولادت کی؟ اس سلسلے میں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کب ہوئی، کہیں ایسا نہ ہو کہ غلطی سے ہم لوگ جو ہیں غلط فہمی میں اس دن جشن منائیں، عید منائیں اور جلد سے جلوس قائم کریں جو دن جو ہے وفات کا دن، کہیں ایسی غلطی نہ ہو۔ تو آئیے اس سلسلے میں علماء کرام نے، مورخین نے، سیرت نگاروں نے یہ لکھا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیر کے دن پیدا ہوئے، پیر کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی، اس پر تمام کا اتفاق، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی و حدیث صحیح مسلم کی روایت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا پیر کے روزے کے بارے میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ذالک یوم ولدت فیہ وانزل علی فیہ، کہا وہ دن پیر کا دن جس دن میری ولادت ہوئی، اور اسی دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مجھ پر وحی کا نزول ہوا۔ تو اس حدیث سے پتہ چلا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ولادت کا جو دن ہے پیر کا دن۔ اسی طرح عام الفیل، ہاتھی والوں کا جو قصہ سیرت ابن اسحاق میں موجود ہیں، عام الفیل میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے، اس پر بھی تمام کا اتفاق ہے، لیکن وہ تاریخ کیا تھی، ربیع الاول کا مہینہ، اس پر بھی تمام کا اتفاق، لیکن اختلاف اس بات پر ہے کہ اس دن جو ہے تاریخ کون سی تھی۔ اس سلسلے میں مشہور و معروف مورخ حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مشہور و معروف کتاب البدایہ والنہایہ میں کئی اقوال آپ نے ذکر کیے۔ اس سلسلے میں آپ نے ذکر کیا، کسی نے کہا 2 ربیع الاول، کسی نے کہا 8 ربیع الاول، کسی نے کہا 10 ربیع الاول، کسی نے 12، کسی نے 17، 18 اور 22، اتنے اقوال ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیے ہیں، اور آگے آپ نے جس کو ترجیح دی 8 ربیع الاول کو آپ نے ترجیح دی، لیکن اسی طرح امام ابن طبری ابن خلدون نے 12 ربیع الاول کو اختیار کیا ہے، اور ابن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی جو ہیں 10 ربیع الاول کو انہوں نے ترجیح دی، لیکن جبکہ ماضی قریب کے اگر علماء کرام کی جو کتابیں اگر ہم ان کو دیکھیں، سیرت پر جو کتابیں لکھی گئیں، خاص طور سے قاضی سلیمان منصور پوری رحمہ اللہ کی مشہور کتاب رحمت للعالمین، اور علامہ شبلی نعمانی رحمۃ اللہ
علیہ کی کتاب سیرت النبی اگر اس کا مطالعہ کریں تو دونوں نے اس بات کو ترجیح دی ہے کہ 9 ربیع الاول 20 اپریل 9 ربیع الاول 571 عیسوی کو جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا دن انہوں نے قرار دیا۔ کہا جدید تحقیق کے مطابق وہ یہی وہ دن تھا۔ اسی طرح مصر کے معروف ماہر فلکیات مولانا محمود جو ہیں پاشا فلکی نے اپنی مشہور کتاب میں التخویم العربی قبل الاسلام و تاریخ و میلاد رسول صلی اللہ علیہ وسلم و ہجرتہ اس میں جو ہے آپ نے جو ہے ریاضی جو دلائل ہیں اس سے آپ نے ثابت کیا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں 9 ربیع الاول کو جو ہیں پیدا ہوئے۔ تو اس تفصیل سے معلوم ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت بسعادت جو ہیں 12 ربیع الاول نہیں بلکہ 9 ربیع الاول کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے، جبکہ تمام کا اس بات پر اتفاق ہے کہ وفات کا دن جو تاریخ تھی اس دن 12 ربیع الاول ہے، اس پر تمام کا اتفاق۔ تو یہ اب یہاں صرف ہمیں یہ بتانا مقصود ہے کہ جس دن ہمارے چند بھائی لوگ جو محبت کا معیار یہ سمجھتے ہیں کہ صرف جشن و جلوس جشن منایا جائے، جلوس جلسے منعقد کیے جائیں اور بے شمار جو بھی وہ کر رہے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ یہی محبت کا معیار ہے، ایسی بات نہیں ہے، بلکہ ہم یہ غور کریں جو اب تفصیل میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہیں، علماء کے اقوال میں نے اور جدید تحقیق میں نے آپ کے سامنے بیان کی، اس پر ہم تمام کو غور کرنا چاہیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وفات کے دن ہم خوشیاں منائیں، یہ بہت بڑا جرم ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے دن خوشیاں منانا، خوشی کا اظہار کرنا، کیونکہ وہ دن یہ دن وہ دن تھا جس دن صحابہ جو ہیں بہت زیادہ غمگین ہو گئے تھے، یہ وہ دن تھا کہ اس دن کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے دن کے بعد فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی نے مسکراتے ہوئے نہیں دیکھا، اور یہ وہ دن تھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کی وجہ سے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ جیسی شخصیت اپنے ہوش کھو بیٹھے تھے اور یہ کہہ رہے تھے کہ اگر کوئی کہے اللہ کے نبی کا انتقال ہوا تو اس کی گردن اڑا دوں گا، اور یہ دن وہ دن تھا کہ مدینے میں جو ہے تاریکی چھا گئی تھی۔ تو بہرحال اس تفصیل سے ہمیں بات واضح ہو گئی کہ یہ دن جو ہے کسی خوشی اور کسی قسم کی خوشی اور مسرت کا دن نہیں بلکہ یہ غم کا دن ہے، اس میں خوشیاں منانا اور اس طرح کے کام کرنا جو کیا ہے نا اللہ کے نبی سے ثابت ہے، نہ صحابہ سے اور صحیح تاریخ سے ائمہ علماء سے بھی یہ بات ثابت نہیں ہے، ائمہ اربع سے خاص طور سے۔ انشاءاللہ اگلا جو ہمارا درس ہوگا اس میں مزید وضاحت کروں گا قرآن حدیث اور ائمہ علماء کے اقوال کی روشنی میں کہ یہ دن منانا صحیح ہے نہیں ہے۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت جو کہ اتباع اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و پیروی ہیں، اللہ تعالی ہمیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائیں اور محبت کا جو صحیح طریقہ ہے اس طریقے کو اپنانے کی سعادت نصیب فرمائیں، اور محبت کا جو غلط معیار جو لوگوں نے بنا لیا ہے اللہ تعالی ہمیں اسے کون سے دور رکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی خلاف ورزی سے اللہ تعالی ہمیں بچائیں۔ آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔